السلام علیکم، آج جمعرات ہے، 12 سپٹمبر سال 2024 عیسوی بمطابق 7 ربیع الاول سن 1446 ہجری۔ پیش ہے مقامی اخبارات سے لی ہوئی آج کی سرخیاں۔ آغاز میں نظر ڈالتے ہیں ان سرخیوں پر۔ جموں و کشمیر کو سیاحت کا مرکز بنانے کے لیے کوشاں، سرحدی علاقوں کی ہمگیر ترقی کے لیے پرعزم، ہماری توجہ لداخ اور اروناچل پر مرکوز۔ مودی حکومت کے آنے کے بعد حالات بدل گئے، راجناتھ سنگھ۔ وزیراعظم مودی کا دورہ کشمیر 19 سپٹمبر کو طے۔ سری نگر میں انتخابی ریلی سے خطاب کا پروگرام، 20 سے 30 ہزار کارکنوں کی شرکت متوقع، بی جے پی میڈیا انچارج۔ اپنے لوگوں کو متحد کرنے آیا ہوں، تقسیم کرنے کے لیے نہیں۔ انجینئر رشید تہاڑ جیل سے عبوری ضمانت پر رہا، باقاعدہ ضمانت کی درخواست پر فیصلہ مؤخر، 5 اکتوبر کو سنایا جائے گا ایڈیشنل سیشن جج۔ ادھمپور کٹھوا کے جنگلی علاقے میں تصادم، 2 ملیٹنٹ ہلاک، آپریشن جاری، دفاعی ترجمان، اخنور سیکٹر میں فائرنگ، فورسز اہلکار زخمی، کرن سیکٹر میں اسلحہ و گولہ بارود برآمد۔ ترال میں آدم خور تیندوے کا حملہ، کم سن بچی جاں بحق۔ پانپور اور کشتواڑ میں المناک سڑک حادثات، 2 لوک میں اجل۔ خاگ بڑگام میں اخروٹ کے درخت سے گر کر شہری انجان۔ چیف سیکرٹری کی زیر صدارت قومی صحت مشن کی میٹنگ، بنیادی صحت کی دیکھ بھال کو مضبوط و جامعہ بنانے پر زور۔ ملک کو توڑنے والی طاقتوں کے ساتھ کھڑا ہونا راہل اور کانگریس پارٹی کی عادت، بھاجپا ریزرویشن اور ملک کی سلامتی کی ضامن امت شاہ۔ الیکشن کمیشن کے سول و سیکیورٹی حکام کے لیے رہنما خطوط، آخری لمحات میں کوئی گرفتاری یا پولنگ بوتھ منتقل نہ کرے، بر وقت انتخابی جلسوں اور تقریبات کے لیے اجازت نامے فراہم کی جائے۔ تربیتی سیشن سے غیر حاضر ملازمین کو وجہ بتاؤ نوٹس جاری۔ مرکزی کابینہ کی میٹنگ میں کئی اہم فیصلے، پی ایم جی ایس وائی 4 کے نفاذ اور کئی اسکیموں کو منظوری۔ نوجوانوں کو حالات کے رحم و کرم پر نہیں چھوڑا جا سکتا، میدانات اور قدرتی وسائل پر مقامی آبادی کا حق، الطاف بخاری۔ 70 سال اور سے زیادہ عمر کے شہری آیوشمان بھارت مفت ہیلتھ اسکیم کے مستحق قرار۔ آگے بڑھ کر نظر ڈالتے ہیں اخبارات میں شائع چند دیگر سرخیوں پر۔ بنیادی صحت کی دیکھ بھال، جموں و کشمیر میں تقریباً 4 ہزار سہولت موجود، چیف سیکرٹری کی این ایچ ایم کے تحت پروگراموں کا جائزہ لیا۔ سری نگر میں انتخابی عملے کی تربیت کا دوسرا مرحلہ اختتام پذیر۔ دال میں کچھ کالا ہے، انجینئر رشید کی رہائی پر بی جے پی کا خیر مقدم، معنی خیز عمر عبداللہ۔ جماعت اسلامیہ پہلی بار الیکشن نہیں لڑ رہی ہے، عبد الرحمن شالا۔ انتخابات میں حصہ لینے والے کون ہیں، ایجنٹ یا ان کے آدمی، جماعت وضاحت کرے۔ محبوبہ مفتی، انجینئر رشید کو پارلیمنٹ اجلاس کے دوران رہا کیا جانا چاہیے تھا۔ شمالی کشمیر میں 17 امیدواروں کے کاغذات نامزدگی داخل۔ کوکرناگ میں بیشتر امیدوار پہلی بار قسمت آزما رہے ہیں۔ ڈورو میں بھی نئے چہرے کی برمار، جے کے پی سی سی کے سابق صدر پھر میدان میں۔ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم، خانقاہ مولا میں تقریب۔ پانپور میں 3 افراد منشیات سمیت گرفتار۔ نظام الدین بٹ کانگریس میں شامل۔ چند بین الاقوامی سرخیاں سماعت فرمائیے۔ اسرائیلی حملے میں مزید 9 فلسطینی جاں بحق۔ شام اور سعودی عرب کے درمیان سفارتی تعلقات 12 سال بعد بحال۔ تھی مقامی اخبارات سے لی ہوئی آج کی سرخیاں۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے آپ بنے رہے ہمارے ساتھ۔ کل صبح ہوگی ملاقات، تب تک دیجیے اجازت، اب رکھیے اپنا خیال۔ اللہ حافظ و ناصر۔